साल में उनको अब्जॉर्ब किया, उनको कहा गुलामों को आज़ाद करो, लौंडियों को आज़ाद करो, उनके साथ शादियाँ करो। इसके बाद पूरे कुरान में किसी जगह नहीं है कि लौंडी बनाई जा सकती है या गुलाम बनाया जा सकता है, जो है उसको आज़ाद करो। तो एक तो उसने दरवाज़ा बंद कर दिया, तो लौंडियों का चूँकि कुरान ने अपने दौर में ही और जितनी भी मुसलमानों की जंगें हुई हैं, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 23 उन्होंने जो गज़वात हुए हैं, औरतों को लौंडियाँ नहीं बनाया गया। कुरान की वो पिछली नशिस्त में हमने वो आयत ली थी कि उनको या एहसान करके या एक्सचेंज कर लो, जो दूसरे लोगों के पकड़ो, या उनको फिदिया लेके छोड़ो। तो ये लौंडियों वाली बात जो है वो अब नहीं रही। अब वही जो उसी आयत की यहाँ उर्दू ट्रांसलेशन देखें कि अगर तुम्हें इस बात का खौफ हो कि यतीम लड़कियों के बारे में इंसाफ ना कर सकोगे, तो उनके सिवा जो औरतें तुमको पसंद हो, 2-2, 3-3 या 4-4 उनसे निकाह कर लो। और अगर इस बात का अंदेशा हो कि सब औरतों से यकसा सलूक ना कर सकोगे, तो एक औरत या लौंडी जो मैंने बताया वही तुम्हारे लिए है। तो पहली चीज़ ये है कि ये आयत शुरू होती है अगर इस बात का खदशा हो कि यतीम लड़कियों के बारे में इंसाफ ना कर सकोगे, पहली कंडीशन ये है। दूसरी चीज़ ये है कि जैसे मैंने पहले कहा है कि ये कोर्ट का, ये अपनी हुकूमत का काम है, वो डिसाइड करे। मुआशरे में अगर यतीम या ऐसी लड़कियों का कोई अरेंजमेंट नहीं, ये स्टेट ने डिसाइड करना है। पहले उन्होंने कोई ना कोई उनके ऑप्शंस निकालने, अगर नहीं हो सकते तो ये स्टेट, मैं उठ के अब कर लूँ कि मोहल्ले में 3-4 यतीम या बेवा या ऐसे लड़कियाँ, मैं उनको शेल्टर देने के लिए मैं शादी कर लेता हूँ। 99% जो शादियाँ जो होती हैं, बल्कि 100% ही वो इस नीयत से नहीं होती। वो पहली बीवी से आदमी खुश नहीं होता या मामलात होते हैं, और जो हशर उन बीवी और बच्चों का होता है वो आप लोगों के सामने ही है। तो कुरान ने इस चीज़ को टोटली जो है वो मना किया है कि आप ऐसे नहीं कर सकते। ये स्वीडिश ट्रांसलेशन भी देख लें, ओम नी ये रद्दा, कि ओम से बात शुरू हो रही है। ये हमेशा जो फिक्रा ओम से शुरू होता है वो कंडीशनल सेंटेंस होता है। और आगे जो ये बड़ी अच्छी ट्रांसलेशन उन्होंने की है, मेन। स्वीडिश में पता है जब आप कोई बात कर रहे हैं, करते करते जब आप मेन कहते हैं तो पिछली बात गलत हो जाती है। ये सारा सही है मेन, इसका मतलब ये है कि बात कुछ और है। तो यहाँ भी उसने मेन, बट, इफ, ये चीज़ें हैं। ऐसे नहीं अदल कर लो तो चाल कर लो, वो तो बात कुछ और कर रहा है। तो ये चीज़ बहुत इसको मिस इंटरप्रेट किया। अब हमारी हिस्ट्री में क्या हुआ है वो हमें पता है कि अगर हम कुरान के मुताबिक होते तो आज हमारा ये हाल ना होता। वो हमारे लिए, हमारे जो मुसलमान हुक्मरान थे, पता नहीं एक था उसकी 3000 लौंडियाँ थी, और जो बीवियाँ, और ये कुवैत वाला जब भाग के गया, पता नहीं 21 के 20 इसकी बीवियाँ थी। वो हमारे लिए हुज्जत कुरान हकीम है जो उसमें कहा गया। और अगर कोई दूसरी शादी करना ही चाहता है तो कुरान ने उसका असूल बता दिया है कि एक को छोड़ के ज़ौजा मकान इन ज़ौजा, अगर तुम दूसरी करना चाहते हो पहली को छोड़ दो, दूसरी ले। सीधी बात ये नहीं है कि तुम मतलब जो है वो 2-2, 3-3, 4-4 जमा करते जाओ। ये कुरान हकीम के जो है वो इस पैगाम के बिल्कुल मुनाफी है। इसके बाद ये बड़ी बात, हुजूर ने शादियाँ क्यों ज़्यादा की। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली शादी जो की, उनकी उम्र 25 साल थी, और उन्होंने 40 साल की 2 मरतबा बेवा हज़रत खदीजा से शादी की। 25 साल की उम्र से ले के 40 साल की उम्र में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने नबी होने का ऐलान किया, और 10 साल वो मक्का में रहे। तो 50 साल की उम्र तक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक ही बीवी। मक्का के आखिरी दौर में जब हज़रत खदीजा का इंतकाल हुआ तो सहाबा ने कहा बच्चे हैं सारे, इनके लिए ज़ाहिर घर। उन्होंने हज़रत सौदा से आपकी दूसरी शादी हुई, वो भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उम्र में बड़ी थी और बेवा थी। तो 52 साल की उम्र तक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक ही शादी है, दूसरी शादी नहीं है। 52 साल की उम्र में 53 साल की उम्र में 53 के 53 के जब वो थे तो वो मदीना आए हिजरत करके। मदीना के दौर में आपको पता है कि मदीना आते ही मुसलमानों की जंगें शुरू हुई काफरों से, बदर की, वो आगे सारे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 53 साल की उम्र से लेके 60 साल की उम्र तक के ये जो 7 साल का अरसा है, हुजूर ने 83 जंगें लड़ी। 83 जंगें लड़ी। इन 83 जंगों में हुआ ये कि बेशुमार मुसलमान शहीद हो गए, औरतें बेवा हो गई। अब मुसलमान औरत किसी गैर मुस्लिम से शादी नहीं कर सकती। मक्का में जो औरतें थीं अपने काफिर शोहरों को छोड़ के मदीना आ गईं। अब
بحران پیدا ہو گیا. ایک ننھی منی اسٹیٹ ہے جس کے پاس کوئی ریسورسز نہیں ہے, سوشل ویلفیئر نہیں ہے, چھوٹے چھوٹے لوگوں کے گھریں ہیں, ہر مہینے جنگ ہو رہی ہے, بیوہ یتیم عورتیں اتنی زیادہ ہو گئی ہیں کہ حل نہیں ہے کوئی. تو اس وقت یہ کہا گیا کہ آپ کر لیں, اور حضور نے ماسوئے حضرت عائشہ کے ساری کی ساری جو ایک ایک دو مرتبہ کی بیوہ ان سے شادیاں کی اس 7 سال کے عرصے میں. 7 ہجری میں جب مسلمانوں کی طاقت ہو گئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیتیں پوری ایک ہم نے نشست کی تھی, اس میں موجود ہے, اگر کوئی چاہے تو میں ریفرنس بھیج دوں گا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نے اپنی ازواج مطہرات کو کہا کہ اب حالات ٹھیک ہو گئے ہیں, اب ایمرجنسی نہیں رہی, اگر آپ لوگ چاہتی ہیں چھوڑ کے جانا تو جا سکتی ہیں, آپ کو اجازت ہے. انہوں نے کہا جی یا رسول اللہ ہم نہیں جانا چاہتے. انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے, اگر تم نہیں جانا چاہتی تو تم پھر کسی اور سے شادی بھی نہیں کر سکتی, ظاہر تم اب امت کی مائیں ہو, تو ماں تو کسی سے شادی نہیں کر سکتی. اور اسی طرح 7 ہجری میں جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی 61 ایج تھی, اللہ تعالیٰ نے بھی فرما دیا کہ اے رسول اب آپ اور شادی نہیں کر سکتے, اور اس کے بعد حضور نے اور کوئی شادی نہیں کی. تو یہ ساری شادیاں صرف اس ایک ایمرجنسی سچویشن پیریڈ میں ہوئی ہیں, انہوں نے کوئی اس طرح شادیاں نہیں کی. اور حضرت علی کی بھی جب حضرت فاطمہ سے شادی ہے اس کے دوران انہوں نے کوئی اور شادی نہیں کی. اب جیسے میں نے یہ کہا کہ یہ مملکت قانون بنا سکتی ہے, اسٹیٹ بنا سکتی ہے, ضرورت ہے یا نہیں ہے. اور اسی سلسلے میں پاکستان کے آئلی قوانین بنے ہیں 61 میں ایوب خان کے دور میں, جس میں دوسری شادی کے لیے پہلی حالانکہ وہ قرآن کے مطابق نہیں ہے سارے, لیکن تھوڑا بہت عورت کو ریلیف اس میں ملا ہے. اور اسی چیز کے سلسلے میں یہ ویسٹ پاکستان ہائی کورٹ میں ایک کیس آیا تھا 1960 میں, تو اس میں جسٹس محمد شفیع صاحب نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ اسٹیٹ کو ڈیسائیڈ کرنا چاہیے کہ کسی کو شادی کرنی ہے یا نہیں کرنی. یہ کسی آدمی کا ذاتی حق نہیں ہے, قرآن نے یہ حق نہیں دیا, یہ ایمرجنسی سچویشن کے لیے کہا گیا ہے, یہ نارمل حکم نہیں ہے. اور وہ بڑا تفصیلی اس کا فیصلہ ہے, وہ یہ میں نے اس کا ریفرنس بھی دیا ہے, اس میں آپ دیکھا جا سکتا ہے, انٹرنیٹ پہ بھی ہوگا. اب سچویشن یہ ہے کہ اس وقت جو مسلمان ملک ہیں ان میں آذربائیجان, بوسنیا, تیونس اور ترکی, تیونیزیم, ترکیت, بوسنیا, ان میں مسلمان مرد ایک سے زیادہ شادی نہیں کر سکتا, بائی لا یہ منع ہے. اور ملائیشیا میں دوسری شادی کی اجازت ہے, لیکن وہ بڑی سخت شرائط کے ساتھ ہے, وہ کنڈیشنز سارا کچھ دیکھ کے اجازت دیتے ہیں. بھارت, ایران, لیبیا اور پاکستان میں پہلی بیوی اگر پرمیشن دے تو پھر شادی کر سکتے ہیں. میرا خیال 99% جو لوگ دوسری شادی کرتے ہوئے بیوی بیچاری مجبور ہے, نہ پاکستان میں سوشل سسٹم ہے, نہ اس کو میکے والے رکھتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی ہم تمہیں کیسے رکھیں, بھائی کہیں گے ہم پہ بوجھ بنی ہو, نہ اس کو بیچاری کو شیلٹر ملتا ہے. وہ اگر اجازت دیتی ہے تو اس عورت کا دل اور روح جانتی ہے وہ کیسے اجازت دیتی ہے. یا تو پھر کہے گا جی میں تمہیں طلاق دے دوں گا, وہ کہے گی طلاق سے بچنے کے لیے میں کیا کروں. اب اس کنڈیشن میں جب 2 بیویاں گھر میں آتی ہیں تو عدل کیسے ہو سکتا ہے, یہ آپ خود دیکھ سکتے ہیں. اور بڑی مزے کی بات ہے کہ پاکستان میں غیر مسلم 2 شادیاں نہیں کر سکتا, مسلمان کو اجازت ہے ود کنڈیشنز, لیکن غیر مسلم کو وہ بھی نہیں ہے. تو یہ بڑی جو ہیں وہ کنڈیشنز آپ کے سامنے ہیں. اب عورت کی ویسے جو عظمت ہے, یہ دیکھیے اب حج کا ایک رکن ہے وہ حضرت حاجرہ سے جو انہوں نے دوڑ لگائی تھی. اب عورت کے اس سنت کو پہ عمل نہ کیا جائے تو حج ہی نہیں ہوتا, اسی طرح دوڑنا پڑتا ہے. اور جیسے میں نے کہا کہ قرآن پاک کی جو صورت ہے وہ سورہ نساء ہے, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز عمل پوری زندگی جو بار بار انہوں نے کہا, آخری خطبہ میں بھی کہا کہ عورتوں کو ٹریٹ دا وومن کائنڈلی. ان کو پتا تھا کہ امتیوں نے کیا کرنا ہے, عورتوں سے نرمی سے سلوک کرنا, ان کو کائنڈلی کرنا, ان کو تنگ نہیں کرنا. سارے یہ آخری خطبے تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ عورتوں کے ساتھ سلوک کیسے ہونا چاہیے. اور آخر بھی آخری بالکل سلائیڈ ہے کہ عورت کے بارے میں یہ علامہ اقبال کا بڑا خوبصورت شعر ہے, ضرب کلیم میں انہوں نے عورتوں پہ کافی لکھا ہے. وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ, کہ یہ جو دنیا ہے اس میں جو رنگ ہے یہ عورتوں کی وجہ سے ہی ہے, اور اسی کی وجہ سے زندگی کا جو ہے وہ ساز چل رہا ہے. اور عورت جو ہے وہ شرف میں, عزت میں یا برتری میں جو سریا کچھ ستاروں کا جھرمٹ ہے اس سے بھی وہ آگے ہے, کیونکہ یہ اس کا جو سارا ہے وہ موتیوں سے اور افلاک سے بھرا ہے. اور اسی کے جو وجہ سے جو اس نے کہا ہے کہ اسی کے شعلے سے ٹوٹا شرار افلاطون, مکالمات فلاطون نہ لکھ سکی لیکن اسی کے شعلے سے ٹوٹا شرار افلاطون.
تو یہ عورت کا واقعہ ہی وہ اہمیت ہے، اور قرآن حکیم نے جو کہا ہے میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے۔